الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون صدق الله العظيم بزرگان محترم برادران اسلام قرآن مقدس کی ایک آیت کریمہ تلاوت کی ہے مختصر وقت کے اندر اس آیت مبارکہ کی روشنی میں کچھ ضروری باتیں عرض کرنے کی کوشش کروں گا اللہ جل جلالہ وعما نوالہ کی بارگاہ میں دعا فرمائیں خداوند ذوالجلال مجھے صحیح عرض کرنے کی آپ حضرات کو صحیح سننے کی مجھے آپ کو سب مسلمان بلکہ انسان بھائیوں کو صحیح بات سمجھنے قبول کرنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے بات شروع کی تھی خاندانی نظام کے حوالے سے انسانی سوسائٹی سماج معاشرہ اس کی بنیاد فیملی پر ہے خاندان پر یہ عرض کیا تھا کہ جب انسان دنیا میں آباد ہوا ہے پار شاید تو فیملی آئی تھی اکیلا نہیں آیا تھا آدم علیہ السلام حوا علیہ السلام اکٹھے آئے تھے ان سے نسل چلی ہے انسانی سوسائٹی اور سماج کی بنیاد فرد پر نہیں ہے فیملی پر اس کے ساتھ یہ بات بھی شامل کر لیں یہاں آنے سے پہلے بھی فیملی تھی جنت میں فیملی تھی یا آدم اسکن انت وزوجک الجنہ اللہ پاک نے کہا میاں بیوی دونوں جنت میں رہو اور یہاں سے جانے کے بعد بھی فیملی ہی ہوگی جنت میں بھی میاں بیوی ہی ہوں گے اور ایک دوسرے کے ساتھ مختص ہوں گے میاں بیوی وہاں بھی ہوں گے وہاں کا نظام بھی میاں بیوی کے حساب سے ہی چلے گا
فری اسٹائل جنگل نہیں ہوگا، جنت میں بھی قواعد و ضوابط ہوں گے، میاں بیوی بھی ہوں گے، یہ اس کی بیوی ہے، یہ اس کی بیوی ہے، وہ اس پہ حرام ہے، وہ اس پہ حرام ہے، جنت میں بھی یہی ہوگا، ایک بیوی ہوگی، چار ہوں گی، دس ہوں گی، لیکن بیویاں اور مرد میاں بیوی جنت میں بھی ہوں گے، ان کو بھی کوئی ایسے پیر ہوں گے۔ تو میں نے بات اتنی کی ہے کہ یہاں سے آنے سے پہلے بھی فیملی ہی تھی، یہاں سے جانے کے بعد بھی فیملی ہی ہوگی، اور یہاں بھی فیملی ہے۔ انسانی سماج کی بنیاد فیملی پر، خاندان پر ہے، خاندان پر تھی، خاندان پر ہے، خاندان پہ رہے۔ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لائے ہیں، اب وہ صبح تو فیملیاں موجود تھیں، ضرور خود اس فیملی کے فرد تھے، بیٹا تھے، بھائی تھے، ماموں تھے، چچا تھے، بھتیجے تھے، بھانجے تھے، سارا فیملی سسٹم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی موجود تھا۔ اور یہ فیملی، آج دوسری بات عرض کرنے لگا ہوں، یہ اختیاری نہیں ہے، ضروری ہے۔ آج کا مغرب کا تصور یہ ہے کہ یہ اللہ پاک نے مرد اور عورت میں کشش پیدا، مرضی یا پوری کرے، مرضی یا نہ کرے، مرضی یا شادی کرے، مرضی نہ نہ، اسلام اس بات کا قائل نہیں، یہ خواہش پوری کرنے کا نام نہیں، ایک سسٹم ہے۔ ہم نکاح کے مجلسوں میں جاتے ہیں تو ایک حدیث خطبے میں عام طور پہ سنتے ہیں، نکاح کے مجلسوں میں نکاح پر خان خطبہ پڑھتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک حدیث پڑھتے ہیں، ہم ہاں ہاں ہر نکاح کی تقریب میں سنتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، النکاح من سنتی فمن رغب عن سنتی فلیس منی، نکاح میری سنت ہے، جس نے میری سنت سے منہ پھیرا، میری سنت سے اعراض کیا، اس کا میرے سے کوئی تعلق نہیں۔ یہ جملہ عام طور پہ، اس کا ایک بڑا پس منظر ہے، اس کا ایک بڑا پس منظر ہے، بخاری شریف کی روایت ہے۔ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلا مدینہ منورہ میں کچھ نوجوانوں نے آپس میں بیٹھ کے مشورہ کیا، ہم نے عبداللہ بن عمر بھی تھے اور صحابہ کرام بھی تھے، کہ یار ہمیں نیکی کے کام کرنے چاہیے اور اس کے لیے جو چیزیں رکاوٹیں ہیں نا وہ نہیں کرنی چاہیے، جو چیزیں خیر کے کاموں میں رکاوٹ بنتے ہیں چھوڑ دینی چاہیے، اور خیر کے کام زیادہ سے زیادہ کرنے چاہیے۔ اچھا جذبہ تھا، انہوں نے کہا دیکھو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے درمیان مسجد میں ہوتے ہیں، مجلس میں ہوتے ہیں، تو پتہ ہوتا ہے سنت پتہ ہے، گھر کی چار دیواری کے اندر جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے معمولات کیا ہیں یہ بھی پتہ کرنا چاہیے اور ہمیں کرنے چاہیے۔ اب چار دیواری کے معمولات تو عام آدمی کو نہیں پتہ ہوتا، گھر والوں کو پتہ ہوتا ہے، حضور جب گھر چلے جاتے ہیں، دروازہ بند ہو جاتا ہے، چار دیواری ہوتی ہے، تو پھر حضور کیا کرتے ہیں، اس کا بھی پتہ کرنا چاہیے، اور پھر وہ کام بھی کرنے چاہیے جب حضور ہمارے مقتدا ہے، پیشوا ہیں، جیسے باقی کام کرتے ہیں وہ بھی کرنے چاہیے۔ اب یہ پتہ کہاں سے چلے گا کہ گھر کی چار دیواری میں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے معمولات کیا ہیں، گھر والے بتائے۔ تینوں چاروں نے مشورہ کیا، حضرت اس وقت حضرت علی بھی ساتھ تھے، ان کے حضرت عبداللہ بن عمر تھے اور غالب المعاذ بن جبل تھے اور جابر تھے، یہ تین چار صحابی بیٹھے، چلو ازواج مطہرات سے پوچھتے جا کر کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے معمولات کیا ہیں، گھر میں جو وقت گزارتے ہیں کیا کرتے ہیں۔ اکٹھے ہوئے ازواج مطہرات رضوان اللہ علیہم اجمعین، ان کے دروازوں پر باری باری کے بعد طریقہ یہ ہوتا تھا، باہر کھڑے ہو کر سلام کہتے تھے، تعارف کرواتے تھے، اگر کسی کو اندر جانے کی اجازت ملتی تھی تو دروازے پر کھڑے ہو کر بات ہو جاتی تھی، ازواج مطہرات کا معمول یہ تھا، تو کسی نے بات کرنی بات کر سکتا تھا، ہم عجیب فلاں آدمی ہوں، ہاں بات کرو،
اگر کو اندر آنے کی اجازت والا ہے تو اجازت دے آجے، نہیں تو پھر دروازے پہ کھڑے کھڑے بات ہو جاتی ہے. ہم جب پوچھنے آئے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے معمولات کیا ہوتے ہیں، فرمایا کیا ہوتے جو باقی لوگوں کو اردو تشریف لاتے ہیں، آرام بھی فرماتے ہیں، گھر کا کام کاج بھی کرتے ہیں، ہمارے ساتھ گپ شپ بھی کرتے ہیں، میاں بیوی کے معاملات بھی ہوتے ہیں، آرام بھی کرتے ہیں، عبادت بھی، سارے کام ہیں، آرام بھی فرماتے ہیں، گھر کے کام کاج فرمایا کہ چھوٹے موٹے کام خود ہی کر لیتے ہیں، جوتا ٹھیک کرنا ہے، کپڑا ٹھیک کرنا ہے، کوئی مشق پھٹ گئی ہے جو جوڑنی ہے، چھوٹے موٹے کام خود ہی کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ بیویاں ہیں، گپ شپ بھی ہوتی ہے، باقی معاملات بھی ہوتے ہیں، کوئی ایسی بات نہیں ہے. جو معاملات باقی لوگوں کے ہمارے بھی ہیں، ایک کے پاس گئے، دوسری اہلیہ محترمہ کے پاس گئے، تیسری اما جان کے پاس گئے، چوتھی کے تین چار سے پوچھا، سب نے یہی جواب دیا. اردو کے معاملات جیسے نارمل انسان کے ہوتے ہیں، گھر میں کبھی گپ شپ لگا لی، کبھی کام کر لیا، کبھی سو گئے، کبھی کچھ عبادت کر لی، سارے معاملات. اب یہ انٹرویو کر کے آپس میں آ کر پھر مشورہ کیا کر، بخاری کے الفاظ یہ ہے کأنہم تقالوہ، انہوں نے آپس میں یہ سمجھا کہ ہماری توقع سے بہت کم ہیں حضور کے گھر کے معمولات. ہم تو سمجھتے تھے سارا دن مصلی پہ رہتے ہوں گے، سارا دن تسبیح پڑھتے رہتے ہوں گے، قرآن پڑھتے رہتے ہوں گے، تو ہماری توقع سے بہت کم یہ معمولات. لفظ کأنہم تقالوہ، انہوں نے رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے عبادت کے معمولات کو اپنی توقع سے بہت کم سمجھا. ہماری اور سوچا ہوا تھا یہ نارمل سی بات ہے، کوئی ایسی عجیب بات تو نہیں. خیر، خود ہی ایک تجزیہ کر لیا کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ضرورت بھی نہیں ہے، کہ حضور تو اللہ کے پیغمبر ہیں، معصوم ہیں، بخشے بخشائے ہیں، حضور کو زیادہ عبادتوں کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں ہے. یہ خود فیصلہ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو زیادہ عبادات کی ضرورت نہیں ہے اور ہمیں ہے، حضور معصوم ہیں، مغفور ہیں، ہمیں بر انسان ہے، گناہ گار، اس لیے ہم اپنا ایجنڈا خود بنائیں. آپس میں معاہدہ کیا، ایک نے کہا یار میں وعدہ کرتا ہوں ساری زندگی رات کو سوؤں گا نہیں، عبادت کروں، میرا میں یہ کروں ساری رات عبادت کروں گا، سوؤں گا نہیں. اس نے کہا میں وعدہ کرتا ہوں ساری زندگی روزہ رکھوں گا، کبھی ناغا نہیں کروں گا. کسی نے کہا میں چلو میرا وعدہ میں شادی نہیں کروں گا، رنجال ہے شادی کرو پھر بچے ہوں گے پھر یہ ہوں گے پھر وہ ہوں گے، میں شادی نہیں کروں گا. یہ آپس میں تین چار نے معاہدہ کیا اور ایک دوسرے سے وعدہ کر لیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلا تو یہ کچھ آپ کو گٹ وٹ ہوئی ہے، بلا لی، ہاں بھائی کچھ آپس کی آپس باتیں کی آپ نے، میرے گھر بھی گئے تھے پوچھنے کا کیا طرح گئے تھے، کیا پوچھا تھا، ہم گئے تھے پوچھنے کو، ساری بات بتائی، پھر کیا طے کیا، یا رسول اللہ ہم نے کہا آپ کو تو ضرورت نہیں، ہمیں ضرورت ہے، اس لیے ہم نے آپس میں طے کر، خیال یہ تھا کہ شاباش ملے گی، خیال یہ تھا کہ شاباش ملے گی، میں ساری زندگی روزے رکھوں گا جی، میں ساری زندگی رات کو سوؤں گا نہیں جی، میں ساری زندگی شادی نہیں کروں گا، حضور نے ڈانٹ دیا. کیا کیا تم نے، یہ کسے بتایا تم نے، نیکی کا یہ تصور تمہیں کسے بتا دیا. جملہ کیا فرمایا، انا اخوفکم باللہ واتقاکم بہ، میں تم سب سے زیادہ خدا کا خوف رکھتا ہوں اور تم سب سے زیادہ متقی ہوں، میں نے شادیاں بھی کی ہیں، سوتا بھی ہوں، جاگتا بھی ہوں، روزے رکھتا بھی ہوں، نہیں بھی رکھتا، بیویوں کے پاس بھی جاتا ہوں، بیویاں بھی ہیں، بچے بھی ہیں، سب کچھ کرتا ہوں. اس کا مفہوم کیا ہے،
یہ سارا کام کر کے تم مجھ سے آگے نکل جاؤ گے، مجھ سے زیادہ خدا کا خوف رکھتا ہے؟ انا اخوفکم باللہ واتقاکم بہ، میں تم سب سے زیادہ خدا کا خوف زیادہ رکھتا ہوں، سب سے زیادہ متقی ہوں، سارے کام کرتا ہوں۔ یہ کہہ کے فرمایا ان نکاح من سنتی ومن رغب عن سنتی فلیس، نکاح میری سنت ہے بھائی، یہ میری سنت چھوڑے گا میرے ساتھ اس کا پتہ، صرف میری سنت نہیں، ایک حدیث میں فرمایا من سنن الانبیاء، انبیاء کرام کی سنت، آدم علیہ السلام سے لے کر جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک سارے پیغمبر شادی شدہ تھے، ایک دو شادی شدہ نہیں تھے، یحییٰ علیہ السلام اور ان کے خالدان بھائی عیسیٰ علیہ السلام، ان کی شادی نہیں ہوئی تھی، لیکن عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے کہ شادی ہوگی، حدیث میں بصراحت آئیں گے، تشریف لائیں گے، اور یہ بھی حدیث میں ذکر ہے کون سے خاندان میں شادی ہوگی، یہ بھی ذکر ہے کہ بچے کتنے ہوں گے، نام کیا ہوں گے، یہ بھی حضور نے سارا فرمایا۔ تمام انبیاء مرسلین، انبیاء کی سنت شادی، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کا مفہوم یہ سمجھایا کہ دین ضروریات زندگی کے معاملات سے لا تعلق ہونے کا نام نہیں، دنیا کے معاملات پہ پڑھ کر ان کو صحیح طریقے سے کرنے کا نام، دین کا یہ معنی نہیں ہے کہ آدمی نہیں، میں نہیں، یہ نہیں کرتا، سب کچھ کرنا ہوگا شریعت کے مطابق، سارے کام کرنے ہوں گے اور شریعت کے مطابق، دین دنیا کے معاملات سے بھاگنے کا نام نہیں، دنیا کے معاملات سر انجام دینے کا نام ہے اور اللہ رسول کے حکم کے مطابق سر انجام دینے کا نام ہے۔ تو حضور اس موقع پر فرمایا کہ جو ہم خطبات پہ سنتے ہیں نکاح من سنتی، تو میں نے یہ عرض یہ کیا ہے کہ یہ اختیاری چیز نہیں ہے، دل کرتا کر لینے کرنی ہے۔ آج مغرب اسی مغالطے میں پھنسا ہوا ہے، تو یار مرد اور نہ پوری کرے، جیسے پوری کر لے، جس طرح بھی کر لے، نہ بھی کرے، کوئی فنڈا نہ کر لے، سوسائٹی کی بنیاد اس پر ہے، اگر شادی کا نکاح کا نظام نہیں رہے گا تو سوسائٹی جنگل ہو جائے گی، جنگل میں اور شہر میں کیا فرق ہوگا، اس کی بنیاد فیملی پر ہے، اور یہ فیملی اختیاری نہیں ہے، لازمی ہے، کرنی ہے۔ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی نفی کی کہ اپنی مرضی جی کرو یا نہ کرو، نہیں نہ کرنی ہے، اور کر کے دکھائی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 11 شادیاں کی ہیں، ہم تو 4 تک بابا ذرا، 11 کی ہیں، 9 نبھائی ہیں آخر وقت تک۔ تو میں نے دوسری بات یہ عرض کی ہے کہ فیملی، خاندان، نکاح آپشنل چیز نہیں ہے، شرعی حکم ہے، شریعت کا قانون ہے، ضابطہ ہے، انبیاء کی سنت۔ تیسری بات، اس کے بھی قواعد و ضوابط، قرآن پاک میں اللہ رب العزت نے شادی کس سے کرنی ہے، کس سے نہیں کرنی ہے، جاہلیت کے زمانے کی بہت سی رسمیں تھیں، توڑی ہیں نہیں بھائی، قرآن پاک میں ایک جگہ محرمات کی فہرست بیان کی ہے، چوتھے پارے کا آخری رکوع ہے، کہ کن کن سے شادی جائز نہیں ہے۔ بنیادی بات میں عرض کر رہا ہوں کہ شادی کس سے کرنی ہے، کس سے نہیں کرنی، یہ بھی ایک قانون دیا ہے، اب کھلی چھٹی نہیں ہے جو مرضی کر لے جانا، محرمات کی پوری فہرست دی، حرمت علیکم امہاتکم و بناتکم و اخواتکم و عماتکم و خالاتکم و بنات الاخ و بنات الاخ و امہاتکم اللاتی ارضعنکم و اخواتکم اللہ، کی پوری ایک لمبی فہرست دی کہ یہ حرام ہے بھائی، ماں سے نکاح حرام ہے، بہن سے نکاح حرام ہے، بیٹی سے نکاح حرام ہے، خالہ سے حرام ہے، پھوپھی سے حرام ہے، بھانجی سے حرام ہے، بھتیجی سے حرام ہے، رات کو بھی شامل کر دیا ساتھ، امہاتکم اللاتی ارضعنکم، یہ بھی
جو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خاندان کے نظام میں جن باتوں کے اضافہ فرمایا یہ بھی ہے امہاتکم اللاتی ارضعنکم واخواتکم من الرضاعۃ، جس عورت کا دودھ پیا ہے وہ ماں بن گئی ہے، اس کی بیٹیاں تمہاری بہنیں ہیں، اس کی بہن تمہاری خالہ ہے، اس کا خاوند تمہارا باپ ہے، یہ بھی ایک پورا نظام دیا رضاعت کا، رضائی ماں سے نکاح وہ حضرت عقبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عقبہ ابن عامر ہیں، بخاری شریف کی روایت ہے، کہتے میری شادی ہو گئی مدینہ منورہ سے کچھ فاصلے پر رہتے تھے، شادی ہو گئی ہم میاں بیوی آباد ہو گئے، ایک عورت آئی اس نے کہا تم میاں بیوی کیسے بن گئے، تم تو بہن بھائی ہو، میں نے تم دونوں کو دودھ پلایا ہوا ہے، میں نے تم دونوں کو دودھ پلایا بچپن میں، تم بہن بھائی ہو، تم نے شادی کیسے کر لیا؟ عقبہ کہتے مجھے بڑا غصہ آیا، میں نے کہا کالی کالی سی عورت ہے، رنگ میں بکسر لٹا گئی، کچھ پہلے نہیں بتایا کبھی تم نے، نہ تجھے مجھ کو بتایا، نہ مجھے بتایا، نہ کسی اور کو بتایا، اب آ گئی ہو، شادی ہو گئی، ہم بس گئے، اب آ گئی ہو، تم بہن بھائی ہو، اس نے کہا جو مرضی کرو، میں نے تم دونوں کو دودھ پلایا، بہن بھائی والے عقبہ کہتے ہیں میں پریشان تو ہو گیا، اچھا خاصا کام بگاڑ دیا اس نے، میں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں مدینہ منورہ، یا رسول اللہ شادی ہوئی تھی، وہ ایک عورت نے آ کے رفڑ ڈال دیا، کیا کروں؟ میں جب وہ کہہ رہی ہے تو کیا کرو گے؟ کیف وقت قیل، جب وہ کہتی ہے کہ میں نے تم لوگوں کو دودھ پلایا کیا کرو گے؟ چھوڑ دو، چھوڑ دو، دودھ کا رشتہ ہے، میں حرام کہتے ہو، اللہ پاک نے قرآن کریم میں فلاں فلاں سے نکاح حرام، دودھ کا رشتہ بھی اس پہ، دودھ چھوڑا دیا، خود جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا ذاتی معاملہ تھا، بخاری شریف کی روایت ہے، حضرت حمزہ سید الشہداء رضی اللہ تعالیٰ عہد میں شہید ہو گئے تھے، ان کی بیٹی فتح مکہ کے قریب مسلمان ہو کے آ گئی، اب حضور کی چچا زاد ہے، حضرت حمزہ کی بیٹی حضور کی کزن ہے، چچا زاد، لوگوں نے کہا حضرت حمزہ کی بیٹی آ گئی ہے، بہتر یہ ہے کہ آپ خود نکاح کریں، اس کا چچا کی بیٹی ہے، حمزہ کی بیٹی ہے، تو اس کا پروٹوکول بھی یہی بنتا ہے کہ آپ خود نکاح کریں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگوں نے مشورہ دیا کہ آپ حمزہ کی بیٹی سے نکاح کر لیں، آپ کی چچا زاد ہے، مسلمان ہو کر آئیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں، میری چچا کی بیٹی تو ہے، حمزہ میرے چچا بھی تھے اور میرے رضائی بھائی بھی تھے، میں نے اور حمزہ نے صہیبہ کا دودھ پیا ہوا ہے، اس لیے یہ میری بھتیجی بھی لگتی ہے، نہیں میری جائز نہیں ہے، چچا کی بیٹی تو ہے لیکن حمزہ نے اور میں نے دونوں نے صہیبہ کا دودھ پیا ہوا ہے، دونوں بھائی رضائی بھائی ہیں ہم، جائز نہیں ہے، خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دوسرا واقعہ ہے، ام المومنین ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ، ان کے خاوند تھے ابو سلمہ رضی اللہ عنہ، معروف صحابی ہیں، فوت ہو گئے تھے، ان کے فوت ہونے کے بعد نبی کریم نے نکاح کر لیا، ان کی جوان بیٹی زینب بنت ام سلمہ یہ ساتھ آئی، اب یہ جس کو ہم پچھ لگ کہتے ہیں، ہمارے یہاں پچھ لگ کی شریعت میں ربیبا کہتے ہیں، ربیبا یعنی بیوی کی پہلے خاوند سے بیٹی، اس کا باپ اور ہے، اب حضور اس کی ماں حضور کی بیوی بن گئی، زینب جوان تھی، لوگوں نے یا بھی بش یا رسول اللہ زینب آپ کے گھر میں آئی ہے، نکاح کر رہے آپ،
اور میں زینب دو وجہ سے حرام ہے مجھ پر، ایک تو اس لیے کہ میری بیوی کی بیٹی ہے، یہ مستقل حرمت ہے، اور ربائبکم اللاتی فی حجورکم من نسائکم اللاتی دخلت بہن، کہ میری بیوی کی بیٹی ہے، میری بیٹی، بیوی کی بیٹی میری بیٹی ہے. ایک اور وجہ بیان فرمائی، اس کے والد ابو سلمہ نے اور میں نے صحابہ کا دودھ پیا ہوا ہے، اب دونوں رضائی بھائی بھی ہوئے، تو بتیجی بھی لگتی ہے میری، بیل نہیں ہے. یہ میں اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ قرآن پاک نے جہاں خاندان کی بات بیان کی ہے، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جہاں خاندان کا ذکر کیا ہے، وہاں حلال حرام کے ضابطے بھی بیان کیے ہیں، کہ اس سے یہ نہیں کہ جو جہاں مرضی کر لو. قرآن پاک نے پوری فہرست بیان کی ہے، وہ فہرست بیان کر کے وَأُحِلَّ لَكُمْ مَا وَرَاءَ ذَٰلِكُمْ، یہ فہرست تو تم پر حرام ہے، اسے نکال نہیں کر سکتے، ان کے سوا باقی جائے. قرآن پاک میں اپنی امام نے چھوڑی، پوری فہرست دی ہے، فہرست دی ہے، یہ حرام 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 ہے، وَأُحِلَّ لَكُمْ مَا وَرَاءَ ذَٰلِكُمْ، ان کے سوا باقی عورتوں سے. تو بنیادی بات جو بحث کر رہا ہوں کہ نکاح سسٹم کی سماعت کی بنیاد ہے، نکاح سماعت کی ضرورت ہے، نکاح شریعت کا حکم ہے، شریعت کا تقاضا ہے، انبیاء کرام کی سنت ہے، لیکن نکاح میں آزاد نہیں ہیں. نکاح میں حلال حرام کے ضابطے قرآن پاک نے بھی بیان کیے ہیں، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی حلال حرام کے ضابطے واضح کیے ہیں، کہ بعد جہاں ضابطے کے مطابق نکاح ہوگا تو ہوگا، ورنہ نہیں ہوگا. اسی میں حلال حرام کا ایک ضابطہ یہ بھی ہے، قرآن پاک نے بیان فرمایا، لا تنكح المشركات حتى يؤمن ولا تنكح المشركين حتى يؤمن، کافر سے نکاح نہیں کرو گے، نہ رشتہ لو گے نہ دو گے، نہ اپنے بیٹوں کا کافر عورتوں سے نکاح کرو گے، نہ اپنی بیٹیوں بہنوں کا کافر مردوں سے نکاح، یہ بھی حرام ہے. بلکہ میاں بیوی میں سے کوئی مرتد ہو گیا تو نکاح ختم ہو جاتا ہے. یہ بھی تھے، ایک مرتد ہو گیا نکاح گیا، یہ بھی حلال حرام کی فہرست میں کہ مسلمان کا نکاح مسلمان سے ہوگا، غیر مسلم سے نہیں ہوگا. مسلمان لڑکی کا نکاح مسلمان خاوند سے ہوگا، دوسروں سے نہیں ہوگا. یہ قرآن پاک کا ضابطہ ہے. آج کل اس میں بھی جھگڑا ہے ہمارے مغرب کا، بے کیا ہے بھائی، مذہب کی بنیاد پہ نکاح، مذہب کی بنیاد نکاح کے لیے کیوں ضروری ہے؟ تفصیلات نہیں، میں جھگڑا بتا رہا ہوں، آج ہم سے یہ جھگڑا ہے، کافر سے شادی کیوں نہیں کرتے؟ نہیں کرتے بھائی، کافروں کو رشتہ کیوں نہیں دیتے، کیوں نہیں لیتے؟ انڈیا میں سب سے بڑا جھگڑا یہی ہے. انڈیا کہتے ہیں مسلمان آبادی کا پانچواں حصہ ہیں، نہ رشتہ دیتے ہیں نہ لیتے ہیں، وہ جھگڑا اپنے مقام پر. لیکن بنیادی بات پہ درج کی ہے کہ نکاح شریعت نے حکم دیا ہے اور حلال حرام کے ضابطے بیان کیے ہیں کہ کس کے ساتھ نکاح حلال ہے اور کس کے ساتھ حلال نہیں ہے، کس کے ساتھ جائز ہے اور کس کے ساتھ جائز نہیں ہے، پوری تفصیل بیان کی ہے قرآن پاک نے بھی، اور پوری تفصیل بیان کی ہے جناب نبی کریم. نکاح کی بنیاد جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن پاک نے بھی ذکر کیا، ایسے ایک صورت قرآن پاک نے بیان کیا، فلا تنکحوا ما نکح آباؤکم من النساء الا ما قد سلف. جاہلیت کے زمانے میں ہوتا تھا، باپ نے ایک نکاح کر لیا ہے، اس کی ماں نہیں ہے، سوتیلی ماں ہے. بہت سے قبائل میں، بہت سے علاقوں میں باپ کے مرنے کے بعد بیٹا اپنے باپ کی منکوہ سے شادی کر لیتا، میری ماں تو نہیں ہے، باپ کی منکوہ ہے، میری ماں تو نہیں ہے، کر لے سکتے. قرآن پاک نے اس کو فاحشہ قرار دیا، لا تنکحوا ما نکح آباؤکم من النساء الا ما قد سلف انه کان
پہلے تو میں بختا ہوں، جو تمہارے باپ کی منقوہ تمہاری ماں ہے، جس سے دودھ پلایا ہے وہ تمہاری ماں ہے، تمہارے باپ کے دن نکاح میں ہی بنی تمہاری ماں ہے، نکاح حرام ہے اس کے ساتھ۔ میں نے تیسری بات یہ عرض کی ہے، پہلی بات یہ عرض کی تھی کہ سماج کی بنیاد ہی فیملی پر ہے، دوسری گزارش یہ کہ فیملی آپشنل چیز نہیں ہے، کریں یا نہ کریں سنت ہے، شریعت کا حکم ہے۔ تیسری بات یہ عرض کی ہے کہ خاندان میاں بھی نکاح کرنے میں حلال حرام کے واضح ضابطے بیان کیے ہیں، کس کے ساتھ نکاح حلال ہے کس کے ساتھ نہیں، قرآن پاک نے بھی بیان کیے ہیں، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی۔ باقی بات سنی تھی انشاءاللہ، ہمارے بہت اچھے ساتھی میرے بڑے اچھے شاگرد تھے، مولانا حسنین اعجاز رسول کے فارغ تھے ڈیرہ غازی خان میں، بہت جوان آدمی تھا، کام کھم کرتے کرتے اچانک پچھلے دنوں انتقال ہو گیا اس کا، بہت اچھے شاگرد میں سے تھا، اللہ پاک اس کی مغفرت فرمائے، ان کے لیے بھی باقی مرحومین کی دعا کریں، اللہ ان کی مغفرت فرمائے، جنت الفردوس لگا کر فرمائیں۔ اللہم صلی اللہ علیہ وسلم۔